बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर आकिफ़ुल्लाह ख़ान है। मैं डायरेक्टर हूँ इरनम कैंसर हॉस्पिटल पेशावर का। मुझे यहाँ पर मंथली प्लस पॉइंट मैगज़ीन की जानिब से कैंसर के हवाले से कुछ बातें करने का मौका दिया गया है। तो मैं चाहूँगा कि मैं अपने सुनने वालों, देखने वालों और पढ़ने वालों को इस बारे में कुछ आगाही दे सकूँ। आजकल ये कोरोना की वबा भी फैली हुई है, जिसकी वजह से काफ़ी लोग परेशान हैं। कुछ लोग घरों में कैद हैं, उसकी वजह से भी उनके कैंसर के मरीज़ों को बड़ी मुश्किलात हैं। अब उन मुश्किलात को हम कैसे अंडरस्टैंड करते हैं और उनके लिए हमने क्या तदाबीर इख्तियार की हैं उनकी मुश्किलात को आसान करने के लिए, उस पर भी आखिर में बात करेंगे। तो उन लोगों के लिए जिनको कैंसर के बारे में आगाही नहीं है, तो कैंसर किसी एक बीमारी का नाम नहीं, कैंसर एक बहुत सारी बीमारियों के एक मजमूए का नाम है। और ये किसी से लगने वाली बीमारी नहीं है या किसी को किसी और से कंटेजियस बीमारी नहीं है। ये आपके जिस्म के अंदर के खुलिये जो किसी भी हिस्से से हो सकते हैं, आपके जिल्द से लेके आपकी आंतों के अंदर की झिल्लियों तक, कहीं से भी कुछ खुलिये एक गैर मरबूत तरीके से फैलना और ज़्यादा होना शुरू कर देते हैं। तो इसकी मिसाल मैं ऐसे दूंगा कि जैसे किसी रियासत में कुछ लोग रियासत के अहकाम मानने से इनकार करते हैं। वो बढ़ते जाते हैं, वो आसपास के जो सेल्स होते हैं, जो आसपास के खुलिये आबादी होती है, उनके वसाइल पे कब्ज़ा करते हैं और फिर वो फैलते जाते हैं और जगहों पे माइग्रेट करते हैं। तो ये एक कैंसर किसी एक बीमारी का नाम नहीं। अब मुख्तलिफ़ ऑर्गन्स, मुख्तलिफ़ बॉडी के हिस्सों के मुख्तलिफ़ किस्म के कैंसर हो सकते हैं, जो दिमाग के खुलियों से लेके मतलब छाती के या फेफड़ों के या जिगर के या आंतों के, हड्डियों के, उज़लात के, हर जगह के मुख्तलिफ़ अक़साम के कैंसर्स होते हैं। और फिर एक एक उज़्व के कैंसर की फिर बहुत सारी सब वैराइटीज़ होती हैं और हर सब वैराइटी की ट्रीटमेंट दूसरी से बिल्कुल मुख्तलिफ हो सकती है। तो अर्ज़ ये करना है कि कोई ऐसी यूनिवर्सल ट्रीटमेंट स्ट्रेटजी नहीं होती। हर कैंसर को ट्रीट करने के लिए हमें साइंसी बुनियादों पे उसकी जो मुख्तलिफ़ इलाज हुए होते हैं उनको एनालाइज़ करके एक स्ट्रेटजी बनानी होती है और उसके लिए गाइडलाइंस इंटरनेशनल मौजूद होती हैं। अब कुछ कैंसर्स तो ऐसे हैं कि जिनसे बचाव किसी ख़ास हद तक मुमकिन है और कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाए तो वो उन कैंसर के होने के इम्कानात कम हो जाते हैं। जबकि कुछ कैंसर ऐसे हैं कि जिनके लिए एहतियाती तदाबीर कारगर नहीं होती। कुछ लोगों का ख़याल है कि जैसे ये कैंसर है, ये आजकल की बीमारी है और आजकल से मुराद जदीद दौर है। तो जदीद दौर में ये बीमारी नहीं फैली, बल्कि जदीद दौर के मसाइल की वजह से नहीं फैली। हाँ, कुछ लोगों का ये ख़याल है कि शायद आसपास हमारे जो माहौल की आलूदगी है उससे उसकी रफ़्तार में और उसकी नंबर ऑफ़ केसेस में इजाफ़ा हुआ है। लेकिन कैंसर इंसान के साथ तब से है कि जब से इंसान की तहज़ीब का रिकॉर्ड हमें मिलता है। तो कैंसर कोई नई बीमारी नहीं है, ये इंसान के साथ ज़माने क़ब्ल तारीख़ और जो भी हमें रिकॉर्ड मिलता है इंसान के तहज़ीब का, तो ये बहुत पुरानी बीमारी है। मिस्रियों में उनसे जो स्क्रोल्स दरियाफ़्त हुए हैं या जो कागज़ के जो रोल हमें मिले हैं, उनमें भी कैंसर के इलाज और उसकी मुख्तलिफ़ जो टाइप ऑफ ट्रीटमेंट्स, जो मुख्तलिफ़ तरीक़ा हाय इलाज उन्होंने अप्लाई किए हैं, उसका रिकॉर्ड हमें मिलता है। इसी तरह बाकी तहज़ीबों में भी कुछ न कुछ सरतान के हवाले से हमें कुछ न कुछ इलाज के बारे में रिकॉर्ड मिलता है। अब जैसे मैंने आपको पहले अर्ज़ किया कि चूँकि कैंसर जो है ये एक तरह से एक जिस्म के कुछ खुलियों में बगावत का नाम है जो बाकी जिस्म के अहकामात को मानने से इनकार कर देता है। तो अब अगर वो बगावत लोकल सतह पे है तो हम उसको जिस्म के उस हिस्से को
کچھ نارمل سیلز کے سمیت جسم سے نکال دیتے ہیں، جس کو آپ سرجری کہہ لیں یا اس کو جراحی کے عمل سے گزارتے ہیں۔ اس میں کبھی کبھی ہمیں ایک کچھ حصے کو قربان کرنا پڑتا ہے تاکہ باقی جسم بچ جائے، لیکن اگر وہ سرطان باقی حصوں میں پھیل جائے، اس کی جس کو ہم سٹیج 4 کہتے ہیں یا اگلے سٹیج میں جو ایڈوانس سٹیج ہے، تو وہاں پر چلا جائے تو پھر وہاں پر آپریشن کا عمل محدود کر دیا جاتا ہے، اور وہاں پر پھر آپریشن جو ہے وہ کچھ کنڈیشنز میں کیا جاتا ہے کہ تاکہ مرض کی جو لوکل ایڈوانسمنٹ ہے یا اس کے جو کمپریشن سمٹمز ہیں یا اس کی جو کاسمیٹکس ہیں وہ امپروو کی جائیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ پھر ہمیں شعاعیں دینی پڑتی ہیں وہ کینسر کے مریضوں کو، اور شعاؤں کے ساتھ ساتھ بعض اوقات ہمیں کچھ ایسی ادویات دینی پڑتی ہیں کہ جو کینسر کے سیل کو ختم کرتی ہیں۔ لیکن جیسے میں نے کہا کہ یہ ایک بغاوت کا نام ہے جسم میں، تو ایسے مریضوں کو جب ہم ٹریٹ کرتے ہیں تو ساتھ ساتھ کچھ نارمل سیلز بھی متاثر ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو مریض کی قوت مدافعت ہے وہ کمزور ہو سکتی ہے۔ اب جب ہم مریض کو کیمو تھراپی دیتے ہیں یا ریڈیشن دیتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ مریض کی قوت مدافعت جو ہے وہ وقتاً فوقتاً کم ہو سکتی ہے۔ تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کینسر کے مریض کے علاج کے دوران جب ہم اس کو کیمو تھراپی دیتے ہیں تو مریض کی قوت مدافعت کافی کم ہو جاتی ہے۔ اب کورونا ایک ایسی وبا ہے کہ جو کمزور مدافعت والے اصحاب کو یا مریضوں کو زیادہ متاثر کرتی ہے۔ تو جب کورونا کی وبا پھیلی، کچھ تو لاک ڈاؤن کی وجہ سے مریضوں کی جو شیڈیولڈ ہمارے پاس کیمو تھراپیز تھیں یا ریڈیشن تھی وہ ہمیں روکنی پڑی، کیونکہ ہم نہیں چاہتے تھے کہ یہ جو مریض ہیں، یہ جو کمزور مدافعت والے مریض ہیں، یہ کورونا کی وبا سے متاثر ہوں، کیونکہ ان کے بچنے کے چانسز عام لوگوں کے مقابلے میں کافی کم ہوتے ہیں۔ پھر ہمیں اپنے ہسپتال میں کچھ تبدیلیاں لانی پڑیں، جس کی بنیادی ضرورت اس وقت پیش آئی کہ ہم اپنے خصوصاً اپنے مریضوں کو بچا سکیں کورونا کے انفیکشن سے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ہیلتھ کیئر پروفیشنلز ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، ٹیکنیشینز ہیں، یا جو باقی سیکیورٹی اور جو سپورٹیو سٹاف کے لوگ ہیں، ان کو بھی ہم تحفظ فراہم کریں۔ تو اس کے لیے ہمیں کچھ گیٹ کی انٹری پہ، پھر اس کے بعد ریسیپشن پہ، پھر اکاؤنٹس کلرک کے پاس، اور ڈاکٹرز کی او پی ڈی میں، ویٹنگ ایریاز میں، وارڈز میں جہاں پر کیمو تھراپی ملتی ہے، جن مشینوں پہ مریضوں کو ریڈیشن دی جاتی ہے، خصوصی انتظامات کرنے پڑے۔ اس کے لیے ایک بہت ہی انتھک محنت ہماری ٹیم نے کی، اور کچھ 3 مہینے کے اس پورے 2-3 مہینے کے دوران ہم نے اپنے پورے ہسپتال کو ٹرانسفارم کیا۔ تو ہمیں ایک بڑی ٹرانسفارمیشن سے گزرنا پڑا۔ ہم نے اپنے ہسپتال میں سینیٹائزر کی فیسلٹی دینی پڑی، ہمیں ہاتھ دھونے کی فیسلٹی بنانی پڑی، لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے، ان کی تربیت کرنے کے لیے ہم نے مختلف قسم کے تربیتی پوسٹرز لگوائے تاکہ لوگ ماسک کے استعمال کو یقینی بنائیں، لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مصافحہ کرنے سے گریز کریں، ہجوم نہ بنائیں، اور وہ لوگ اپنے آپ کو اور دوسرے لوگوں کو اس وبا سے بچائیں۔ ہمیں سب سے زیادہ فکر اپنے مریضوں کی ہوتی ہے، کیونکہ ان کا جو مدافعتی نظام ہے وہ انتہائی کمزور ہوا ہوتا ہے۔ کئی لوگ ہمیں تنقید کا نشانہ بھی بناتے ہیں کہ ہم نے اپنے مریضوں کی تعداد کو محدود کر دیا، ہم نے کچھ ریسٹرکشنز لگا دیں، لیکن ان کے لیے پیغام ہے کہ یہ سارا کام ان کے مریضوں کے بہبود کے لیے، ان کے مریضوں کی بہتری کے لیے کیے جا رہے ہیں۔ تو میری آپ سب سے درخواست ہے
کہ اپنے مریضوں کی فلاح کے لیے اور اپنے ڈاکٹروں کی بہتر صحت کی خاطر اور اپنے ہیلتھ کیئر پرووائڈر کی بہتر نگہداشت کی خاطر آپ ماسک کے استعمال کو یقینی بنائیں، آپ ہجوم اور رش سے پرہیز کریں۔ تو آپ سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اتنی طویل گفتگو میری سنی۔ کینسر کے مریضوں کی فلاح کے لیے ہم بہت سارے کام کر رہے ہیں، لیکن اس میں آپ سب کا تعاون ہمیں درکار ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ کینسر کے مریضوں کی بہتر نگہداشت کے لیے ان کو ہم اس وبا کے دنوں میں کرونا کی تکلیف سے اور کرونا کے انفیکشن سے بچائیں۔ اس کے لیے ہسپتال کے اندر اور ہسپتال کے باہر ہم نے ان مریضوں کا خیال رکھنا ہے۔ ہسپتال کے اندر ذمہ داری ہماری ہے، ہسپتال سے باہر آپ کی ذمہ داری ہے۔ وہ جو بھی SOPs آپ کو آپ کے ڈاکٹرز بتاتے ہیں ان پہ عمل کریں، برائے کرم اس وبا کو سنجیدگی سے لیں اور اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ بہت بہت شکریہ۔